अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज 15वां हिस्सा या 15वीं किस्त है जो सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आपके सामने पेश की जाएगी। आप जानते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत की तो मुख्तलिफ महाज शुरू हो गए। एक तो ये था कि हंसी करें, ठट्ठा मजाक करें, तहकीक करें, इस्तेहज़ा करें और तकज़ीब करें। अभी दूसरा काम जो उन्होंने शुरू किया यानी मुशरिकीन मक्का ने और कुफ़ार ने उस ख़ातमुल नबिय्यीन व रहमतुल्लिल आलमीन के बारे में, वो था इस किस्म का कि लोगों में शकूक व शुबहात पैदा किए जाए, यानी शकूक व शुबहात पैदा करना, झूठा प्रोपेगेंडा करना। और ये काम उन्होंने इतनी कसरत से किया कि लोग आपकी दावत व तबलीग के बारे में सोचने का मौका ही नहीं मिल पा सके। हर वक्त उनके कानों में ये बातें डाली जा रही हैं। चनाचे वो लोग कुरान के बारे में ये कहना उन्होंने शुरू किया, इदगासुल अहलाम, यानी परेशान कुन ख्वाब ये देखते हैं। ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन रात ख्वाब देखते हैं, जागते हुए भी, सोते हुए भी, और फिर उनको अपने खूबसूरत अल्फाज से ढांप लेते हैं और कहते हैं ये कुरान है। क्या कहते हैं? बल इफ्तरा हो, बल्कि उन्होंने खुद गढ़ लिया है। कभी कहते हैं इन्नमा यअल्लमु बशर, यानी कि इनको एक इंसान सिखलाता है ये सब कुछ। कभी कहते इन हाजा इफ्कुम को निफ्तरा व आना वली कौमन आखिरून, यानी कुरान तो महज झूठ है, इसे मोहम्मद ने गढ़ लिया है और कुछ दूसरे लोगों ने इस पर इनकी मदद की है, यानी आप और आपके साथियों ने मिलकर इसे गढ़ लिया है। वक़ालू असातीरुल अव्वलीन इक्ततबहा फ़यतुमला अलैहि बुकरतन व असीला, और ये भी कहा कि ये पहलू के अफसाने जिन्होंने इसे लिखवा लिया है और आप ये सुबह शाम आप पर पढ़ते हैं। कभी ये कहते कि कानून की तरह ये काम करते हैं। अल्लाह ताला ने रद्द करते हुए इनकी बातों का क्या जवाब दिया? कुल हल उनब्बिउकुम अला मन तनज़्ज़ल शयातीन तंज़िला आकुल अफ़वाकिन अज़ीम, आप कहते हैं मैं बतलाऊं किस पर शैतान उतरते हैं? हर झूठ गढ़ने वाले गुनाहगार पर उतरते हैं, यानी शैतान का नुज़ूल झूठे और गुनाहों में लथपथ लोगों पर ही होता है। और तुम लोगों ने मुझे ना कभी झूठ बोलते सुना और ना मुझसे कोई तुम लोगों ने फिस्क पाया। फिर कुरान को शैतान का नाज़िल किया हुआ कैसे करार दे सकते हो? ये कभी उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा कि ये तो एक किस्म का जुनून है जिसके वजह से आप मानी का तखय्युल करते हैं और इन्हें उम्दा और नादिर किस्म के कलमात में डाल लेते हैं। जिस तरह शोरा अपने ख्यालात को हसीन अल्फाज का जामा पहनाते हैं, लिहाजा वो भी शायर हैं और इनका कलाम शेर है। अल्लाह ताला ने इनका रद्द करते हुए फरमाया वश्शुअरा यतबअहुम गावून वश्शुअरा यतबअहुल गावून अलम तरा अन्नहुम फी कुल्लि वादिन यहीमून व अन्नहुम यकूलून मा ला यफअलून। क्या खूबसूरत अल्लाह सुब्हाना ताला ने रद्द फरमाया, यानी शोरा के पीछे लोग गुमराह लोग चलते हैं, तुम देखते नहीं कि वो हर वादी का चक्कर काटते हैं और ऐसी बातें कहते हैं जिन्हें करते नहीं। ये शोरा की 3 खसूसियात हैं कि पहले क्या कि वो ऐसे काम करते हैं, ऐसी बातें कहते हैं, ऐसी ऐसी जगह पे सैर कर आते हैं जबकि बैठे अपने कमरे में होते हैं, और फिर जो कुछ कहते हैं ये खूबसूरत अल्फाज को धार के तो कहते हैं लोगों को। और फिर अल्लाह सुब्हाना ताला फरमाया कभी ये भी देखा है ये जो शायर लोग जो कुछ कहते हैं उस पर अमल भी करते हैं? कभी उनको वो करते हुए देखा है? और इनमें से जितनी भी ये लोग बात करते हैं इसमें से कोई भी खसूसियत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नहीं है। चनाचे जो लोग आपके पैरोकार हैं वो हदायत याफ्ता और हदायतकार हैं, अपने दीन, अखलाक, आमाल और तसर्रुफात हर चीज़ में सालेह और परहेजगार हैं। इन पर इनकी ज़िंदगी के किसी भी मामले में गुमराही का नामो निशान नहीं। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शोरा की तरह हर वादी का चक्कर नहीं काटते, बल्कि एक रब, एक दीन और एक रास्ते की दावत देते।
علاوہ ازیں آپ وہی کہتے ہیں جو کرتے ہیں اور وہی کرتے ہیں جو کہتے ہیں، لہٰذا آپ کو شعراء اور ان کی شاعری سے کیا واسطہ، اور شعراء اور ان کی شاعری کو آپ سے کیا واسطہ؟ یوں وہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اور قرآن و اسلام کے خلاف جو شبہ بھی اٹھاتے تھے، اللہ تعالیٰ اس کا کافی و شافی جواب دیتا تھا۔ ان کے نزدیک زیادہ تر شبہات جو تھے وہ توحید، یعنی اللہ ایک ہے، وہ واحد ہے، اپنی ذات میں، اپنی صفات میں، اپنے حقوق میں اور اپنے اختیار میں، کوئی دوسرا اس کا ساجھا نہیں ہے اس میں۔ ان کے زیادہ تر شبہات توحید، پھر رسالت، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے بارے میں تھے، اور مرنے کے بعد قیامت کے روز دوبارہ اٹھائے جانے کے متعلق ہوا کرتے تھے۔ یعنی تین چیزیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما رہے تھے، توحید، رسالت اور آخرت، ان تینوں کے بارے میں تو شبہات میں پڑے ہوئے تھے، اور جس طریقے سے شبہات میں پڑے تھے صرف اپنی ذات نہیں بلکہ لوگوں کو بھی گمراہ کر رہے تھے۔ قرآن نے توحید کے متعلق ان کے ہر شبے کا رد کر دیا ہے، بلکہ مزید اتنی باتیں بیان کی ہیں جن سے اس قضیے کا ہر پہلو واضح ہو گیا ہے۔ اس کا کوئی پہلو تشبہ نہیں، جھوٹا ہے، چھوٹا ہے، بہت کم ہے۔ وہ جتنی بھی باتیں کرتے ہیں یہ مشرکین مکہ تو یہ جھوٹ بولتے ہیں، یہ شبہات کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اس کا کوئی پہلو تشبہ نہیں، چھوٹا ہے، یعنی وہ اس طریقے سے چلتے ہیں۔ اس زمن ان کے معبودوں کی عاجزی و مجبوری اس طرح کھول کر بیان کی ہے کہ اس پر اضافے کی گنجائش نہیں، اور شاید اسی بات پر ان کا غصہ بڑک اٹھا، اور جو کچھ وہ پیش آیا وہ معلوم ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے تھے کہ یہ جن کی تم پوجا کرتے ہو یہ کیا کر سکتے ہیں؟ یہ تو خود محتاج ہیں، یہ تو اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتے، بات نہیں کر سکتے، وہ کوئی گندی بری چیز ان پہ پڑ جائے تو اس کو اٹھا نہیں سکتے، یہ کسی کی کیا مدد کریں گے؟ اور تم نے خود، سب سے افسوس کی بات ہے، خود تم نے گڑے ہوئے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک ایک بات کا کیا خوبصورتی سے رد فرمایا۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ یہ لوگ کیوں سامنے آئے تھے؟ اصل میں ان کی جو آباء و اجداد سے ایک گمراہی چلی آ رہی تھی، اور پھر ان کے اپنے پیٹوں کا معاملہ تھا اور ان کی چتراہٹ کا معاملہ تھا۔ ان ساری چیزوں کو سامنے رکھ کے اگر دیکھا جائے تو ابو جہل کی وہ بات کہ خدا کی قسم جب اس سے پوچھا گیا کہ کیا کہتے ہو تم محمد کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم، تو کہتا خدا کی قسم سچا ہے، ہم جانتے ہیں یہ سچا ہے، اس نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، کبھی کوئی بات نہیں کی، اور یہ بھی جانتے ہیں اللہ کا رسول ہے، تو پھر مانتے کیوں نہیں؟ کہتے کیسے مان جاؤں؟ انہوں نے حاجیوں کو پانی پلایا، ہم نے پلایا، انہوں نے حاجیوں کی خدمت کی، ہم نے بھی کی، انہوں نے یہ کیا وہ کیا، ہر معاملے میں تو ہم ان کے برابر چلے، آج جب نبوت کی باری آئی ہے تو نبوت ان کو دے دی جائے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اپنی وہ چودراہٹ، اپنی ہٹ درمی کو سامنے لے کے وہ ابو جہل بن گیا۔ تو آج یہی چیز سوچنے کی ہے کہ ہمارے پاس جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین لے کے آئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ پر اور آپ کے ان ساتھیوں پر جو جس طریقے سے وہ وقت گزرا، جو آزمائشیں آئیں، جو کٹھن گھڑیاں آئیں، دوستو کبھی اس کو ہم سوچ لیں تو پھر دیکھیں کہ آج ہم دین کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں اور کتنا اس پہ عمل کرتے ہیں، اور اپنے اللہ کی اور اپنے رسول کی کتنی عطائت کرتے ہیں۔ ان مصیبتوں کا اگر ذکر کیا جائے تو اس کے لیے تو شاید ساری زندگی بھی تھوڑی ہے، اس لیے اختصار کے ساتھ یہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے کہ جو کچھ ہوا، یہ جو بیان کیا جاتا ہے یہ تو اتنا بھی نہیں ہے جتنا آٹے میں نمک ہوتا ہے۔ اس کام کو زیادہ سمجھیے، خود مطالعہ کیجیے اور دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک، وہ شخص جو سچا، جو امین، جس نے کبھی کسی کو تکلیف نہیں پہنچائی، اس کے ساتھ کس وجہ سے یہ ساری سختیاں اور یہ کام شروع ہوئے؟ صرف ایک ہی وجہ سے کہ وہ رحمت اللہ العالمین ہم سب کو ان عذابوں سے، ان مصیبتوں سے، ان بہت سارے خداؤں کی بندگی سے نکال کے ایک خدا کی طرف لے جانا چاہتے تھے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم علیہ، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، وجزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔